मैं आजकल अपनी बेटी की वजह से बहुत परेशान रहती थी। मुझे लगता था जैसे मेरी बेटी पर किसी जिन का साया हो गया है। इससे पहले वो हमेशा मेरे पास सोया करती थी। कुछ दिन से वो अलग कमरे में सो रही थी, बल्कि कुछ महीनों से। मुझे लगता था कि मेरी बेटी मुझसे कुछ छुपा रही है। मैं सुबह भी जब इसका दरवाज़ा बजाती तो दरवाज़ा वो बहुत देर से खोलती और घबराई हुई होती। आज भी मैं इसका दरवाज़ा बजा बजा कर थक गई थी। अब की बार जो मैंने आवाज़ दी तो इसने मरील सी आवाज़ निकाली। दरवाज़ा खोला तो चेहरे पर अजीब सी नहुसत थी और बहुत परेशान सी लग रही थी। मेरी नज़र जब बेटी की पाँव पर पड़ी तो मैं चौंक गई थी। वो बड़े अजीब तरीके से खड़ी थी, जैसे वो किसी तकलीफ़ में मुब्तला हो, जैसे काफ़ी अरसे से किसी बीमारी में मुब्तला हो। आज काफ़ी अरसे के बाद मेरी नंद शबाना भी हमारे घर आई थी। इनकी शादी को 30 साल हो गए थे। अभी तक इनका मैके से राब्ता नहीं टूटा था। मुझे डर था कि कहीं मेरी बेटी इनके सामने ना आ जाए, और अगर इसी हालत में आ गई तो मेरी नंद ज़रूर कोई ना कोई बात करेगी। इसे तो बस बात करने का बहाना चाहिए होता है। तभी मेरी नंद ने पीछे से आवाज़ दी, अरे आमना, तुम्हारी बेटी नहीं आ रही सामने? क्या बात है? इतना अरसा हो गया है अपनी भतीजी से नहीं मिली। वो खुद ही मेरे पास आकर खड़ी हो गई। तब मेरी बेटी थोड़ी और घबरा गई। मैंने इसे बाहर आने का कहा तो वो लंगड़ाकर चलने लगी। ये देखते ही मेरी नंद ने मुंह पर हाथ रख लिया। अरे आमना बाजी, इतनी सी उम्र में इसे क्या हो गया है कि ये लंगड़ाकर चल रही है? खुदा न खास्ता कहीं माजूर तो नहीं हो गई? मेरी नंद की बात सुनकर मेरा कलेजा कट गया था। वो हमेशा अपनी बेटियों पर इतराती थी। ऐसे ही दूसरों की बेटियों पर भी बात किया करती थी। तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी। अल्लाह का शुक्र है मेरे बच्चों में कोई ऐसी बीमारी नहीं है। मेरी नंद ने चारों तरफ आंखें घुमाकर मेरी बेटी को शातराना निगाहों से देखा, जैसे वो इसकी इस हालत पर खुश हो रही हो। मैंने बेटी के कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। इसे कहा कि जाकर तैयार होकर बाहर आए। फिर काफ़ी देर गुजर गई। जब मेरी बेटी कमरे से बाहर ना आई तो मजबूरन मुझे ही इसके कमरे में जाना पड़ा। लेकिन सामने का मंजर देखकर मैं हैरान रह गई थी। मैंने अपनी बेटी की तकिए पर नज़र डाली तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी बेटी मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाएगी। पर उस वक्त आमना बाजी मुझे बुला रही थीं, इसलिए मैं खामोश हो गई थी। मैंने अपनी बेटी से कोई सवाल जवाब नहीं किया। मेरी बेटी कमरे से जुड़े गुसल खाने में तैयार हो रही थी। थोड़ी देर के बाद वो बाहर आई तो इसने बहुत ही उम्दा लिबास पहना हुआ था। मैं ये लिबास देखकर बहुत परेशान हुई। जाहिर है पहला ख्याल मेरे जहन में यही आया कि ये मैंने अपनी बेटी को दिलवाए ही नहीं थे। ये नए कपड़े हैं, ना मैंने इससे पहले कभी देखे, और ना ही मेरी बेटी ने कभी इनकी फरमाइश की। ऐसा लगता है कि किसी और ने इसे ये कपड़े दिए हैं। लेकिन मेरी नंद को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो मेरी बेटी के सदके उतारने लगी और बोली, माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बच्ची है तुम्हारी, अल्लाह नज़र ना लगाए। ये कहकर वो खिसियानी सी हंसी हंसी। मुझे इनका मतलब समझ नहीं आया। थोड़ी देर के बाद वो उठकर चली गईं। मैं अपनी बेटी पर बरस पड़ी। मैंने कहा, तुमने ये कपड़े कहाँ से लिए हैं? मैंने तो तुम्हें लेकर नहीं दिए। बोली कि अम्मी, आप भी कमाल करती हैं। मैं मदरसे जाती हूँ। मेरी एक सहेली बहुत अमीर है। मैंने आपको फ़ायज़ा के बारे में बताया तो था। पिछले दिनों मेरी सालगिरह पर इसने मुझे ये कपड़े तोहफे में दिए थे। अच्छा, तुम मुझे बता तो देती। मैं अगर आमना बाजी के सामने तुमसे पूछ लेती तो क्या होता? तब मेरी बेटी ने मुझे टोकते हुए कहा, अम्मी, आमना बाजी इतनी बुरी नहीं है जितनी कि आपने बना रखी है। हमारे सभी मुश्किल हालात को समझती है। मैं अपनी बेटी की बातें सुनकर और गुस्सा नहीं करना चाहती थी। खामोशी से अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। लेकिन फिर एक अजीब वाक़या हुआ। उस दिन मेरी बेटी ने मदरसे जाने की बात नहीं की, बल्कि घर पर ही रही। कहने लगी कि आज मैं बहुत थक गई हूँ, आराम करना चाहती हूँ। मेरी बेटी घर का कोई काम नहीं करती थी कि थक जाती। इसलिए मुझे इस पर शक होने लगा कि वो क्यों थक जाती है। सुबह उठी तो इसकी हालत अजीब सी थी। अगले दिन भी ऐसा ही हुआ। सुबह 10 बजे तक वो सोती रही। हालांकि मेरी बेटी जब मदरसे जाया करती थी तो सुबह के 5 बजे ही जाग जाती थी। पर अब तो इसने अपने हालात ही बदल लिए थे। वो रात को देर तक जागती रहती और सुबह भी देर से जागती। मैंने अपनी बेटी से कोई सवाल नहीं किया। लेकिन एक दिन जब वो सुबह उठी तो इसी तरह लंगड़ा लंगड़ा कर चल रही थी।
باہر سر جھاڑ منہ پھاڑ رشیدہ دائی بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ رشیدہ دائی مجھ سے کچھ پوچھنے کے لیے آئی تھی۔ کسی زمانے میں ہم دونوں ساتھ کام کرتے تھے، پھر میں نے کام چھوڑ دیا، وہ اس کام میں آگے بڑھ گئی۔ آج مجھ سے نہ جانے کون سی جڑی بوٹی کا استعمال پوچھنے آئی تھی۔ اس کی نظر جب میری بیٹی پر پڑی تو اس نے بھی منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ کہنے لگی کہ بیٹی مجھے پانی لا کر دو۔ میں سمجھ گئی کہ وہ مجھ سے اکیلے میں بات کرنا چاہتی ہیں۔ میں نے اپنی بچی کو اشارہ کیا، وہ کمرے میں گئی۔ رشیدہ دائی مجھ سے رازدارانہ انداز میں بولی، آمنہ تم بیٹی کی ماں ہو کر اتنی غافل کیسے ہو سکتی ہو؟ تمہیں اپنی بیٹی کی حالت نظر نہیں آتی کیا؟ تمہیں کچھ تو سوچنا چاہیے، جوان بچی ہے، اس کی ایک ایک حرکت اور قدم پر تمہیں نظر رکھنی پڑے گی۔ خدا نخواستہ کل کو کوئی حادثہ ہو جائے تو تم کسے الزام دو گی؟ کس کے ہاتھوں پر لہو تلاش کرو گی؟ اپنی بیٹی کو دیکھو، یہ کیا کرتی ہے، کہاں جاتی ہے، اس کی یہ حالت ابھی سے کیوں ہے؟ یہ تو شادی شدہ لڑکیوں والی حرکتیں کرنے لگ گئی ہے۔ اس کے کپڑے دیکھو، چلنے پھرنے کا انداز دیکھو، اور پھر تم اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھو، عجیب سی بے باکی نظر آتی ہے۔ مجھے تمہاری بیٹی کی آنکھوں میں مجھے بہت عجیب لگا تھا۔ رشیدہ دائی تو نظریں پڑنے والی عورت تھیں، لڑکی کی چال دیکھ کر بتا دیتی کہ اس کا کسی کے ساتھ تعلق ہے یا نہیں۔ مثلاً میری بیٹی کے بارے میں ڈھکے چھپے الفاظ میں جو بات کہی تھی، اس نے تو میرے پیروں تلے سے زمین کھسکا دی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ میں اپنی بیٹی پر دن رات نظر رکھوں گی، جہاں بھی جائے گی میں اس کا پیچھا کروں گی اور دیکھوں گی کہ وہ کیا کرتی ہے۔ اگلی صبح جب میری بیٹی اٹھی تو اسی طرح تھی، حالت بہت خراب تھی۔ کہنے لگی، اماں میرے پورے جسم میں درد ہو رہا ہے، مجھے تیل سے مالش کر دو۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میں گرم تیل لے کر بیٹی کے کمرے میں آئی تو کچھ سوچ کر اس نے مجھے مالش کرنے سے منع کر دیا۔ بولی کہ اماں رہنے دو، میرا درد ٹھیک ہو گیا ہے، تم میری مالش نہ کرو، یہاں سے چلی جاؤ۔ میں اپنی بیٹی کے چہرے کی گھبراہٹ دیکھ کر سمجھ گئی تھی کہ وہ مجھے اپنا وجود نہیں دکھانا چاہتی۔ یقیناً اسے مجھ سے کوئی خطرہ تھا کہ میں کچھ پہچان جاؤں گی یا جان جاؤں گی، اسی لیے وہ مجھ سے بہت کچھ چھپا رہی تھی۔ پر میری بیٹی تو غیر شادی شدہ تھی، نہ ہی اس کا کسی کے ساتھ کوئی تعلق تھا۔ پھر ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ شادی شدہ عورتوں والی حرکتیں کر رہی تھی؟ مجھے رشیدہ دائی کی بات یاد آ گئی کہ تم اپنی بیٹی پر نظر رکھو۔ میں نے کہا کہ آج میں تمہارے کمرے میں ہی سوؤں گی، اس لیے تم کمرے کے دروازے کو کھلا رکھنا۔ میری بات سن کر اس نے منہ بنا لیا اور بولی کہ ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی میں 1-2 گھنٹے کے بعد اپنا کام مکمل کر کے واپس بیٹی کے کمرے میں آئی تو دیکھا اس نے اندر سے دروازے کو بند کر رکھا تھا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی تھی، مجھے غصہ بھی آیا۔ میں دروازہ بجانے لگی پر وہ سو گئی تھی۔ اس نے دروازہ نہیں کھولا۔ اب تو غصے سے میرا برا حال تھا اور شک بھی الگ ہو رہا تھا۔ کوئی جوان بیٹی بلا وجہ اپنے کمرے کا دروازہ بند کرے تو ماں باپ اس کے بارے میں کیسے اچھا سوچ سکتے ہیں؟ خیر، میں اپنے کاموں میں تو مصروف ہو گئی تھی، پر صبح میری بیٹی کی پھر وہی حالت تھی۔ میں نے کہا کہ آج میں تمہارے مدرسے میں ساتھ چلوں گی۔ میری بیٹی نے کچھ عرصے سے مدرسے جانے کے لیے بھی 1-2 بجے کا وقت منتخب کر رکھا تھا۔ پہلے کی طرح وہ صبح اٹھ کر نہیں جاتی تھی، بلکہ شام والی کلاس میں جاتی تھی۔ اس کی یہ بات بھی مجھے پسند نہیں آئی تھی اور نہ ہی اس کی وجہ سمجھ میں آئی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ رات کو اپنی بیٹی کے کمرے میں سونے سے اچھا ہے کہ میں سب سے پہلے مدرسے تک اس کا پیچھا کروں۔ کیا پتہ وہ مدرسے میں پڑھنے جاتی بھی ہے یا پھر مجھ سے جھوٹ بولتی ہے۔ اسی دن میں نے فیصلہ کر لیا اپنی بیٹی کا پیچھا کرنے کا۔ 1-2 بجے جب وہ گھر سے برقع پہن کر نکلی، میں نے بھی ایک کالی چادر خود کے گرد لپیٹ لی اور اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ میری بیٹی میرے خیال میں کہیں اور جا رہی تھی، کچھ تو تھا۔ پھر بیٹی نے چھوٹے سے رکشے کو روکا، اس کو پیسے دیے اور رکشے میں بیٹھ کر مدرسے کے لیے چل پڑی۔ میں حیران ہو گئی کہ میری بیٹی کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے کہ وہ رکشے والے کو بھی پیسے دے رہی ہے، جبکہ میں نے تو کبھی اسے کوئی رقم نہیں دی تھی کہ وہ اپنے اوپر خرچ کرے۔ آج تو میری بیٹی نے اچھا جوڑا بھی پہن رکھا تھا اور رکشے والے کو بھی پیسے دیے تھے۔ مجبوراً اس کے ساتھ ہی مجھے بھی ایک رکشہ روکنا پڑا۔ میں اس پر بیٹھی، وہ ہمارے جاننے والے تھے۔ میں پیسے لے کر گھر سے نہیں نکلی تھی۔ اس نے مجھے مفت ہی بیٹی کے مدرسے تک پہنچا دیا۔ خدا کا یہ تو شکر تھا کہ میری بیٹی مدرسے میں ہی گئی تھی، اس کے علاوہ وہ اور کہیں نہیں گئی تھی۔
मदरसे के आगे इसने रिक्शा रोका और अंदर चली गई। मैं भी इसके पीछे पीछे गई। मैंने देखा कि वो अपनी क्लास में जा रही थी। मुझे हैरत हुई थी। मैंने सोचा कि चलो, यहाँ तक तो मुझे कुछ नहीं मिला। हो सकता है कि अपनी बेटी के उस्ताद मोहतरम से कोई बात करूं तो वो मुझे कोई ना कोई इशारा दे दें। मैं प्रिंसिपल साहब के कमरे के पास ही मौजूद स्टाफ रूम में गई। वहाँ पर एक ही उस्तानी बैठी हुई थी जिसका नाम दानिया था। मैं इसे काफ़ी अरसे से जानती थी। मैंने इससे पूछा, क्या आप बिस्मा को पढ़ाती हैं? कहने लगी कि नहीं, बिस्मा पहले सुबह वाली शिफ्ट में पढ़ती थी तो मैं इसको पढ़ाती थी, पर अब वो शाम वाली शिफ्ट में पढ़ती है, इसलिए मैं इससे बात ही नहीं कर पाती। पर मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। मेरे कान खड़े हो गए। मैंने कहा, मैं कुछ सुनने के लिए ही तो मदरसे में आई हूँ। जानना चाहती हूँ कि मेरी बेटी किसी गैर मुनासिब हरकत में या सरगर्मी में मुलविस तो नहीं है। आप मेरी बेटी को बहुत अच्छे से जानती हैं। मैं ये बात किसी और से नहीं कर सकती क्योंकि अपनी बेटी की इज्जत का मसला है। मेरी बेटी ने ऐसी कोई हरकत नहीं की, मगर फिर भी मैं बेटी की माँ हूँ। मुझे बहुत फिक्र लाहक है। अपनी बेटी के बारे में हर तरह की मालूमात चाहती हूँ। आप मेरी बेटी के बारे में क्या जानती हैं? मेरी बात पर वो फिक्रमंद हो गईं। कहने लगीं, मैं आपको सिर्फ एक ही बात बता सकती हूँ। माशाल्लाह आपकी बेटी मदरसे में तो ऐसी कोई हरकत नहीं करती, लेकिन कुछ अरसे से इसमें अजीब सी तब्दीलियाँ आने लगी हैं। इसकी आंखों में अक्सर नींद सवार रहती है। ऐसा लगता है कि वो रात को घर से सोकर नहीं आती, लंगड़ा कर चलती है। कहती है कि मेरे पूरे जिस्म में दर्द हो रहा है, बीमार हूँ, छुट्टी दे दें। लेकिन इससे पहले आपकी बेटी बहुत ही बाकायदगी से मदरसे आती थी, पढ़ती थी और घर भी जाती थी। जहाँ तक बात है मदरसे की, हमारा माहौल बहुत सख्त है। हम बच्चियों को तो बाहर जाने की इजाज़त भी नहीं देते। अगर कोई बच्ची बगैर इत्ला के मदरसे आना छोड़ दे, हम इसके माँ बाप को उसी दिन इत्ला देते हैं कि आज आपकी बच्ची मदरसे में नहीं आई। पर यही तो मैं कह रही हूँ कि मदरसे में ऐसी कोई हरकत नहीं करती आपकी बच्ची जिस पर आपको परेशान होना पड़े। लेकिन आपको इसे घर में देखना चाहिए कि वो घर में क्या करती है, कैसे रहती है। और हाँ, रात को आप इसके कमरे में इसके साथ ही सोया करें। मुझे ऐसा लगता है कि वो रात को सोती नहीं है। आप अपनी बेटी के साथ इसके कमरे में होती हैं? मैंने नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं, मेरी बेटी का कमरा तो अलग है। अब वो कहती है कि मैं बड़ी हो गई हूँ, मैंने चीज़ें रखनी होती हैं, इसीलिए मैं अलग कमरे में सोना चाहती हूँ। तो हमने इसे अलग कमरा दे दिया। मेरी बात सुनकर बिस्मा मैडम ने अपना सर पकड़ लिया और बोली, अम्मा जी, इस उम्र में बच्चियों को अलग कमरे नहीं देते, इनके साथ साथ रहा जाता है। इनकी एक एक हरकत पर नज़र रखी जाती है ताकि कहीं वो अपने माँ बाप की इज्जत को मट्टी में ना मिला दें। मैं इसकी बात सुनकर कांप कर रह गई। मैंने अपनी बेटी के बारे में तफ्तीश मुकम्मल कर ली थी, पर यहाँ से मुझे बिस्मा उस्तानी ने बताया था वो भी काबिल तशवीश था। मुझे वो तकिए वाला मंजर याद आने लगा जब सुबह मैंने अपनी बेटी के कमरे का दरवाज़ा खोला था। वहाँ मुझे समझ नहीं आया था कि मेरी बेटी के पास इतने सारे पैसे कहाँ से आए। हालांकि मैं घर में इसे 100 रुपये भी नहीं देती थी, पर अब वो खुद ब खुद अमीर होने लगी थी। खैर, मैं घर आई तो मेरे जहन में बहुत सारे सवालात उभर चुके थे। मैं सोचने लगी थी कि आखिर मेरी बेटी कहाँ से ये पैसे लाई थी, वो किन कामों में मुलविस है, लेकिन मैं इसे बराह रास्त ये बात नहीं कर सकती थी। खैर से रात का वक्त गुजरा, सुबह आई तो मेरी बेटी की फिर वही हालत देखकर मैंने पक्का इरादा कर लिया कि आज पूरा दिन अपनी बेटी के साथ रहूंगी और रात को भी इसके साथ इसके कमरे में ही सोऊंगी। चुनाचा मैंने ऐसा ही किया। मैं अपनी बेटी के मदरसे आने के बाद सारे काम करके फारिग हो चुकी थी। मैं इसके कमरे में बहाने से चली गई। मैंने सोचा कि आज बेटी के कमरे की सफाई करूंगी ताकि मुझे कोई ना कोई और भी इशारा मिल सके। मैं जैसे ही इसके कमरे में गई, मेरी बेटी चौंक कर मुझे देखने लगी और बोली, क्या बात है अम्मा, आपको कुछ ज़रूरत है? मैंने कहा, ज़रूरत तो नहीं, पर तुम्हारे कमरे से काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने सफाई नहीं की, मैं सफाई करना चाहती हूँ। बिस्मा उठकर खड़ी हो गई, बोली, अम्मा, क्या आप इन कामों के लिए रह गई हैं? आप सफाई करेंगी मेरे कमरे की? अब आप बैठे, मैं सफाई करती हूँ, आपके सामने ही करूँगी। अगर आपको लगता है कि मैं अपना कमरा गंदा छोड़ दूँगी तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये कहकर बिस्मा ने मेरे हाथ से झाड़ू वगैरह लिया, मुझे बेड पर बिठा दिया और ख़ुद झाड़ू पोछा करने लगी। मेरी नज़रें बिस्मा के कमरे पर ही थीं। मैं चारों तरफ देख रही थी। मुझे नित नए कपड़े नज़र आ रहे थे।
میں نے اٹھ کر بسمہ کی الماری کھولی۔ بسمہ فوراً جم کر میرے پاس آئی اور بولی، امی کیا چاہیے؟ میں نے اسے جھٹک دیا اور کہا، یہ تم نے کیا امی امی لگا رکھی ہے؟ میری بیٹی کا کمرہ ہے، کیا میں دیکھ نہیں سکتی اس میں کیا ہے کیا نہیں؟ میں نے الماری کھولی تو اس میں نت نئے کپڑے لٹک رہے تھے۔ کپڑے دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ مجھے دانیہ استانی کی بات یاد آ گئی، جس نے کہا تھا کہ آپ کی بیٹی کی کوئی سہیلی نہیں ہے، وہ کسی سے بات تک نہیں کرتی، آج کل وہ بہت خاموش رہتی ہے۔ سالگرہ والی بات بھی جھوٹی تھی۔ میری بیٹی نے مجھ سے کہا تھا کہ اسے کپڑے اس کی کسی سہیلی نے دیے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ یہاں آ کر مجھے پتا چلا تھا کہ میری بیٹی مجھ سے جھوٹ بول رہی تھی۔ میری بیٹی نے تکیے کے نیچے پھر بھی کچھ چھپا رکھا تھا۔ میں نے تکیہ اٹھایا تو اس میں میک اپ کی چیزیں تھیں۔ بیٹی کے چہرے کا رنگ اڑنے لگا۔ میں نے پوچھا، یہ سب کہاں سے آیا؟ تو بولی، اماں آپ غصہ کریں گی، دراصل میں ٹیوشن پڑھاتی ہوں، بچوں سے پیسے لے لیتی ہوں تو اس طرح کی چیزیں لاتی ہوں، اور یہ سب کپڑے تو میں نے استعمال شدہ لیے ہیں، یہ میک اپ بھی اتنا مہنگا نہیں ہے۔ اماں بس مجھے شوق ہے، آپ تو جانتی ہیں، میں بس مدرسے جاتی ہوں اور شام کو گھر آتی ہوں۔ میں اور کوئی ایسا کام کرنا چاہتی تھی جس سے مجھے خوشی ملے، باہر لڑکیوں کے ساتھ کھیلنے کودنے بھی نہیں جاتی۔ اماں آپ کو مجھ پر یقین کرنا چاہیے، آپ تو ایسی شک بھری نظروں سے مجھے دیکھتی ہیں جیسے میں کوئی بہت بڑے دھوکے باز ہوں۔ میں نے کون سی چوری کر لی ہے؟ آپ کا کچھ نہیں چرایا۔ میں نے کہا، چلو ٹھیک ہے، آج میں تمہارے کمرے میں سو جاؤں گی، تمہارا کمرہ بہت آرام دہ ہے۔ میری بیٹی یہ بات سن کر بہت پریشان ہو گئی، بولی کہ اماں مجھے تو اکیلے سونے کی عادت ہے، میں رات کو بہت دیر تک جاگتی ہوں، آپ یہاں سو کر کیا کرو گی؟ میں نے کہا، نہیں، مجھے یہیں سونا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، آج میں اسی کمرے میں رہوں گی۔ میری بیٹی نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ سو جائیں، آپ شاید تھک گئی ہیں، میں آپ کے لیے دودھ لے کر آتی ہوں۔ میری بیٹی گئی، کچن میں واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں دودھ کا گلاس تھا۔ میں نے کہا، یہ کیا ہے؟ بولی کہ آپ ضرور پئیں گی، آپ تھک چکی ہیں۔ بیٹی کے اصرار کرنے پر میں نے دودھ کا گلاس پی لیا۔ پھر اس کے بعد مجھے سخت نیند آ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو پتہ ہی نہیں چلا کہ 6-7 گھنٹے گزر گئے تھے۔ مجھے بہت غصہ آیا کہ میں تو بیٹی کے کمرے میں اس لیے سوئی تھی کہ رات کو اس کا پہرا دے سکوں، پھر اس نے مجھے دودھ پلا کر سلا دیا۔ اب جب کہ میری آنکھ کھلی تو وہ سامنے ہی بیٹھی تھی۔ اس نے سفید رنگ کے چمکیلے کپڑے پہن رکھے تھے۔ میں اس کا یہ حلیہ دیکھ کر حیران ہو گئی۔ میں نے کہا، بیٹے تم صبح صبح اتنی تیار کیسے ہوئی ہو؟ کہنے لگی کہ اماں صبح صبح ہی تو تیار ہوا جاتا ہے، آج ویسے بھی جمعے کا مبارک دن ہے۔ میں نے سوچا میں تیار ہو جاتی ہوں، اچھے صاف ستھرے کپڑے پہن لیتی ہوں، اللہ بھی خوش ہوگا ہم جیسوں سے، ہمیں تو کم ہی موقع ملتا ہے اس خدا کو راضی کرنے کا۔ میں نے کہا، کیوں، ہم جیسوں سے کیا مراد؟ بیٹی تم مدرسے جاتی ہو، پڑھتی ہو، قرآن کی تعلیم بھی حاصل کر رہی ہو، پھر تم ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ ایسا کون سا گناہ کر دیا ہے تم نے؟ میری بیٹی خاموش ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں گہری اداسی تھی۔ پھر اس نے ایسی بات کر دی کہ میں حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکی۔ اماں میرے لیے کوئی اچھا سا لڑکا دیکھو، میری شادی کر دو، میں اپنا جہیز بھی بنا لوں گی، میں بچوں کو ٹیوشن پڑھا کر اپنا ایک ایک خرچہ نکال لوں گی، پر آپ مجھے بھی اپنی باقی بیٹیوں کی طرح بوجھ مت سمجھو۔ ہمارے گھر کا ماحول پہلے ہی خراب ہے، میں نہیں چاہتی میری وجہ سے مزید کچھ الٹا سیدھا ہو جائے۔ اپنی بیٹی کی یہ بات سن کر مجھے اس پر شک گہرا ہو گیا تھا۔ میری بیٹی اتنی سی عمر میں شادی کی بات کر رہی تھی۔ اس کے لہجے میں کوئی جھجک یا حیا نہیں تھی۔ وہ بڑے ہی بے باک انداز میں یہ بات کہہ رہی تھی۔ اگلا پورا دن میں بہت پریشان رہی تھی۔ اسی دن میری نند شبانہ باجی پھر سے آ گئیں۔ ان کے ہاتھ میں کافی سارے کپڑوں کے جوڑے تھے۔ میں نے کہا، یہ کیا ہے؟ آپ یہاں کیسے آئیں؟ کہنے لگی، میں فرقان کے لیے تمہاری بیٹی کا رشتہ مانگنے آئی ہوں۔ میں نے کہا، تم ہوش میں تو ہو؟ فرقان تمہارا بیٹا کس قدر گندی شہرت کا مالک ہے، اور تم چاہتی ہو کہ میں اپنی بیٹی کی شادی فرقان سے کر دوں؟ اپنی نند کے بارے میں بتاتی چلوں، انہوں نے جب شادی کی تھی تو ایک ایسے گھرانے میں بیاہ کر گئی تھیں جن کا ناچ گانے کا کام تھا۔ یہ لوگ ہمیشہ سے ناچ گانے سے وابستہ ناچ گا رہے تھے۔ میری نند نے کہا تھا کہ اب میری خاطر میرا شوہر یہ کام چھوڑ دے گا۔ شادی کی کچھ عرصے بعد پتہ چلا کہ شبانہ کے شوہر نے پھر سے یہ کام شروع کر دیا ہے، اور اب شبانہ کو بھی اپنے ساتھ کام میں ملا لیا ہے۔ یہ سن کر ہمیں بہت تکلیف ہوئی تھی۔ ہم تو شبانہ سے رابطے میں بھی نہیں رہنا چاہتے تھے، پر پھر بھی شبانہ نے کچھ نہ کچھ کر کے ہم سے رابطہ بحال کر لیا، ہمارے گھر آنا جانا شروع کر دیا،
اور اب وہ اپنے بیٹے فرقان کا رشتہ میری بیٹی کے لیے لے کر آئی تھی۔ مجھے بہت عجیب سا لگا۔ اس سے پہلے شبانہ کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ ہمارے گھر رشتہ بھی مانگے، لیکن آج وہ کس جرت سے میرے ہی گھر کی دہلیز پر کھڑی مجھ سے للکار کر میری بیٹی کا رشتہ مانگ رہی تھی۔ میں نے پوچھا کہ تم یہ سب کچھ کیوں کہہ رہی ہو؟ کہنے لگی کہ اس لیے کہ تمہاری بیٹی بھی ہم جیسی ہے، وہ ہمارے ساتھ کام کرتی ہے اور میں اسے ہر رات لے کر جاتی ہوں، گھنٹوں ناچتی ہے وہ۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہیں ایسے ہی بخش دوں گی؟ میں نے تم سے اپنا پورا بدلہ لے لیا۔ یاد ہے میری شادی کے شروع کے دنوں میں تم مجھے ناچ گانے والے اور نہ جانے کیسے کیسے القابات سے نوازتی تھی۔ اب پتہ چلا کہ جب اپنے سے محبت کرنے والے لوگ کسی ایسے کام سے وابستہ ہوتے ہیں جو کہ معاشرے میں قابل قبول نہیں ہوتا تو کتنا دکھ ہوتا ہے انسان کو۔ مجھے بھی ہوا تھا جب تم نے میری شادی کی مخالفت کی تھی۔ اب چپ چاپ کر کے اپنی بیٹی کا رشتہ فرقان کو دے دو، ورنہ تمہارے لیے بہت برا ہو جائے گا۔ زندگی میں کبھی بھی سر اٹھا کر جی نہیں سکو گی۔ میرا فرقان ابھی تمہاری بیٹی کو قبول کرے گا، بعد میں نہیں۔ یہ سن کر پچھتاوا، ندامت، بے بسی، نہ جانے کیا کیا محسوس ہوا تھا۔